अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी अमला। किसी दोस्त ने सवाल किया कि विलायत और फ़कीरी में क्या फ़र्क है, फ़कीर क्या होता है और वली क्या होता है। आज हम इसका जवाब देते हैं कुरान और हदीस और औलिया अल्लाह के मुशाहदात से, उनके तजुर्बात से, उनकी विलायत से। सबसे पहले हम देखते हैं वली क्या चीज़ है और कुरान पाक अल्लाह की बाबरकत इस मुकद्दस किताब में वली के बारे में खुदा क्या फरमाता है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद सूरह यूनुस में इरशाद फरमाते हैं, अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, यानी औलिया अल्लाह, जिसका मतलब है अल्लाह के वली। अल्लाह कुरान में फरमाते हैं, अला खबरदार, इन्ना बेशक, जो मेरे वली हैं, जो मेरे दोस्त हैं, जो मेरे प्यारे हैं, जो मेरे महबूब हैं, जो मेरे नेक सालिहा वली हैं, बंदे हैं, औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम, उन पर किसी किस्म का कोई खौफ नहीं होता। दुनियावी तौर पर किसी चीज़ का भी खौफ अल्लाह अपने वलियों को नहीं देता। वलाहुम यहज़नून, और वो परेशान भी नहीं होते क्योंकि वो अल्लाह की रज़ा में राज़ी रहते हैं। ये इस आयत का मफ़हूम है जो मैं बयान कर रहा हूँ। तो अल्लाह ने कुरान में वलायत का जिक्र फरमाया है और जा बजा जिक्र फरमाया है, उलाइका हुस्ना रफ़ीका। और कहीं कहीं अल्लाह पाक इरशाद फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वकूनु मअस्सादिकीन इन्नल्लाह मअस्सादिकीन, के ए ईमान वालो अल्लाह के सच्चे सालिहा बंदों के साथ हो जाओ कि बेशक मैं भी उन औलिया के सच्चे बंदों के साथ हूँ। तो अल्लाह ताला भी हमें औलिया अल्लाह के बारे में अपने कुरान में फरमाता है कि ये ला खौफ है, ये परेशान नहीं है, इनके आस्ताने पर चले जाओ, इनकी बारगाह में चले जाओ, इनके दरवाजे पर चले जाओ, क्योंकि ये मेरे दोस्त हैं। और हमेशा दोस्त दोस्त को जानता होता है और दोस्त दोस्त का राज़दार होता है और दोस्त दोस्त के घर का पता भी जानता है। अब वली अल्लाह, अल्लाह का दोस्त, तो जो अल्लाह का दोस्त हो वो अल्लाह के राज भी जानता है, अल्लाह के घर का यानी उसके निशान को भी जानता है, उसकी मारिफत को भी जानता है, उसके इरफान को भी जानता है। जैसा कि हमारे पाक पैगंबर जनाब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर हैं। अल्लाह पाक ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद नबूवत को मुकम्मल कर दिया और नबूवत के बाद विलायत के सिलसिले को हज़रत अली शेर खुदा मुश्किल कुशा इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम से ये विलायत का सिलसिला, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद विलायत का सिलसिला मौला अली शेर खुदा से चला। और जनाब अली अलैहिस्सलाम को सबसे पहले रसूल पाक के बाद वो विलायत का मनसब अल्लाह पाक ने अता फरमाया, क्योंकि नबूवत मुकम्मल हो गई थी। उसके बाद अली वली अल्लाह मौला अली शेर खुदा की विलायत अल्लाह पाक ने शुरू फरमा दी। तो हज़रत अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम पहले वली हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते बाबरकत के बाद। वैसे तो हर नबी भी वली है, हर सहाबी भी वली है, पर ये नबूवत के बाद एक खासा मुकाम है, एक ख़ास मुकाम है जिसे कुरान ने औलिया अल्लाह का है। ये रसूल पाक के बाद नबी पाक ने हज़रत अली अलैहिस्सलाम को अता फरमाया अल्लाह का दोस्त, यानी नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम तो अल्लाह के महबूब और हबीब और नूर और अल्लाह के प्यारे हैं, वैसे तख्लीक कायनात है। उनके बाद भी अल्लाह अपने बंदों से दोस्ती करता है, अल्लाह अपने बंदों से मोहब्बत करता है, जैसा कि कुरान में आया, कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्ताबिऊनी युहब्बिबकुमुल्लाह व यगफिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम। ऐ मेरे नबी, आप फरमा दीजिए कि अगर आप चाहते हो कि आप सबसे अल्लाह मोहब्बत करने लग जाए, यानी आपको अल्लाह अपना महबूब बना ले, तो फत्ताबिऊनी, मेरी मुरीदी करो। तो क्या होगा, युहब्बिबकुमुल्लाह, तुम अल्लाह के महबूब बन जाओगे, व यगफिर लकुम, अल्लाह आपके गुनाहों को माफ कर देगा, व ज़ुनूबकुम, अल्लाह आपके ऐबों पर पर्दे डाल देगा, वल्लाहु गफूरुर रहीम, बेशक अल्लाह बख्शने वाला है, मेहरबान है, करम करने वाला है। तो मेरे भाइयों,
اللہ تعالیٰ ولایت کا جو سلسلہ ہے یہ مولا علی علیہ السلام سے چلا، اور اللہ تعالیٰ جس کو ولایت کا مقام عطا فرماتا ہے اس کو صرف نام کا ولی نہیں بناتا، جیسا کہ اللہ کسی کو نبی بناتا تھا، نام کا نبی نہیں تھا، وہ کام کا بھی نبی تھا۔ مثال کے طور پر اگر وہ نبی تھا اس کو معجزات دیے جاتے ہیں، جناب موسیٰ کو ید بیضا اور عصا اور دیگر معجزات دیے گئے، جناب یوسف کو حسن کا اور جوانی دینے کا بے شمار معجزات دیے گئے، حضرت عیسیٰ مسیح علیہ السلام مردوں کو زندہ کر دینا، اللہ کے حکم سے کوڑیوں کو شفا دے دینا اور بتا دینا تم گھر میں کیا رکھ کر آئے ہو، کیا کھاتے ہو پیتے ہو، عیسیٰ مسیح سب جانتے تھے۔ تو جہاں یہ نبی اللہ بناتا تھا تو نبی کے ساتھ ان کو وہ نبوت کا مقام اور اس کا کام بھی عطا فرماتا تھا۔ مثال کے طور پر اگر ہم آج پاکستان میں کوئی وزیر اعظم بنتا ہے، کسی ملک کا وزیر اعظم بنتا ہے، تو وہ صرف نام کا وزیر اعظم نہیں بنتا، بلکہ اس کو اس کے ساتھ اختیار بھی دیے جاتے ہیں کہ تم اگر وزیر اعظم ہو تو تم کو پورے علاقے کا تصرفات اور اختیارات دیے گئے ہیں۔ اسی طرح اللہ جب کسی بندے کو ولی بنا لیتا ہے، اللہ جب کسی بندے کو اپنا دوست بنا لیتا ہے تو محض نام کا دوست نہیں بناتا، اللہ اس کو اپنے تصرفات بھی اپنے ولی کو عطا فرما دیتا ہے، اللہ اس ولی کو اختیارات کلی عطا فرما دیتا ہے۔ اللہ صرف نام کی ولایت نہیں دیتا، بلکہ اللہ تو فرماتے ہیں کہ محمد سے، علامہ اقبال کا شعر ہے کہ اللہ بندے سے یہ کہتا ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، پھر یہ جہان چیز ہے کیا، لوح و قلم بھی تیرے ہیں۔ تو یہ ولایت کی کڑی مولا علی شیر خدا علیہ السلام سے چلی اور 12 اماموں سے، ائمہ سے چلتی چلتی یہ اولیاء اللہ تک، اور یہ سینہ بسینہ فقراء اولیاء اللہ دنیا میں تشریف لائے، اور یہ ولایت چلتی رہی، انہوں نے اللہ سے دوستی کی، محبت کی۔ تو جو اللہ کے ولی ہوتے ہیں وہ صرف نام کے ولی نہیں ہیں، اختیارات بھی دیے جاتے ہیں، تصرف بھی دیے جاتے ہیں، ان کو مقامات بھی دیے جاتے ہیں، جیسے حضرت داتا علی حجویری ہیں، بابا فرید مسعود گنج شکر ہیں، شہباز قلندر ہیں، سلطان باہو ہیں، فقی نور محمد صاحب ہیں، یہ جتنے بھی اولیاء اللہ ہیں، یہ اولیائی کے ساتھ ساتھ ان کو اللہ پاک نے لاکھوں ڈھیروں مقامات عطا فرمائے ہیں، اور یہ دعا کرتے ہیں۔ جب اللہ کا ولی دعا کرتا ہے تو دعا کرنے سے پہلے اللہ اس کی حاجت کو پورا کر دیتا ہے۔ ابھی وہ اللہ کی بارگاہ میں التجا کے لیے ارادہ کرتا ہے، اللہ اپنے ولی کے ارادے بھی پورے کر دیتا ہے۔ اچھا، اب ولی ہوتا ہے وہ جس کو ولایت عطا کی جائے۔ اب وہ ولی بن کر دنیا داری بھی کر سکتا ہے، دین داری بھی کر سکتا ہے، دنیا بھی کرے، دین داری بھی کرے، دنیاوی وجاہت بھی، بادشاہت بھی حاصل کر سکتا ہے، مگر وہ بادشاہت، وہ وزارت، وہ دولت جو اس کو اللہ سے دور نہ کر دے۔ جلال الدین رومی نے مثنوی شریف میں لکھا، آپ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ دنیا دولت کا، شہرت کا، رن کا، زن کا نام نہیں ہے، ہر وہ چیز دنیا ہے جو آپ کو آپ کے مالک مرشد سے دور کر دیتی ہے، ہر وہ چیز دنیا ہے جو آپ کو اللہ سے دور کر دے۔ تو ولی اللہ کی دولت ہو، ولی اللہ کی شہرت ہو، وہ اس کو اللہ سے دور نہیں کر سکتی۔ اب ولی کی ایک نشانی بھی ہے، ہمارے جو پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، پوچھا گیا یا رسول اللہ ولی کی نشانی کیا ہے؟ تو میرے اور آپ کے پاک پیغمبر نے ارشاد فرمایا، ولی کی یہ نشانی ہے کہ جب تم ولی کے پاس جاؤ تو تمہیں اللہ یاد آ جائے، اللہ یاد آ جائے، اللہ اکبر، یعنی کہ وہ اتنا اللہ کی ذات میں فنا ہوا ہو، فنا اتنا تو ہو جاؤں میں تیری ذات عالی میں، جو مجھ کو دیکھ لے اس کو تیرا دیدار ہو جائے، یعنی کہ وہ اللہ کی ذات میں اتنا فنا ہوا ہو، عاجزی کا پیکر بنا ہو، ولایت و علم و حکمت کا منبع بنا ہو کہ اس کو دیکھ کر دل اللہ اللہ کرنے لگ جائے، دل گواہی دینے لگ جائے یہ اللہ کا ولی ہے۔ تو میرے بھائیوں، ولی وہ ہوتا ہے جو دنیا میں بھی رہتا ہے اور دین میں بھی رہتا ہے۔ ولی اللہ وہ ہوتا ہے کہ جو دنیا میں رہتا ہے پر دنیا ولی کے اندر نہیں رہتی، رہتا دنیا میں ہے مگر دنیا اس کے اندر نہیں رہتی۔ پھر ولی کا یہ مقام ہے اللہ کا دوست، اس کا 24 گھنٹے ولی کا رابطہ اللہ تعالیٰ کی ذات سے رہتا ہے، اس کو کہتے ہیں ولی۔
जो अल्लाह के कॉन्टेक्ट में रहे, अल्लाह की ज़ात में रहे, दुनिया के कारोबार भी करे, उसकी विलायत में फ़र्क ना हो। वो अगर दुनिया का काम करता है, कारोबार करता है, फिर भी वो वली है। वली अल्लाह की विलायत में फ़र्क नहीं पड़ सकता। विलायत किसी कपड़े का नाम, जुब्बा और दस्तार, बड़ी बड़ी दाढ़ी का नाम, या किसी भी गद्दी का नाम विलायत नहीं है। विलायत उस बातनी मर्तबे का नाम है जो अल्लाह बंदे को अता कर देता है। वो बंदे और अल्लाह के दरमियान में एक राज होता है जो कोई भी दूसरा बंदा उस राज को नहीं पा सकता। कौन वली है अल्लाह को पता है। हमें सिर्फ इतनी बात बताई गई है, वहां पर जाओ, अगर अल्लाह याद आ जाए, अगर अल्लाह दिल करने लग जाए, तो समझो अल्लाह का वली है। ये हमें निशानी बताई गई। हकीकत में इसकी निशानी या अल्लाह जानता है या वो वली जानता है। अल इंसान सिर्री व अना सिर्रुहु, हदीस कुदसी में आता है, बंदा इंसान अल्लाह का राज है और अल्लाह इंसान का राज है। अब राजदारी जान सकते हैं। अब कोई बंदा कह दे मैं वली अल्लाह को पहचान लूंगा, या फलां वली है फलां वली नहीं है, ये सिर्फ मेरे और आपके झूठे प्रापोगंडे हो सकते हैं, मेरे और आपके झूठे ख्याल हो सकते हैं, मन घड़त हमारे नफ्स की एक तरह की ख्वाहिश हो सकती है। हम किसी को विलायत के ओहदे से उतार दे या बना दे, ये मेरे और आपके कहने पर कोई वली अल्लाह नहीं बन सकता। वली अल्लाह एक मर्तबे का नाम है, वली एक मुकाम का नाम है, वली एक दर्जे का नाम है कि जो बंदा वली बन जाए वो अल्लाह ताला के कुर्ब में चला जाता है। अल्लाह ताला के फजल की चादर उसके ऊपर आ जाती है और उसके ऊपर सिबगातुल्लाह का रंग चढ़ जाता है, अल्लाह का रंग चढ़ जाता है। तो ये होता है वली। अब हम बात करते हैं फकीर। तो फकीरी क्या चीज है? कुरान फरमाता है तुम सब अल्लाह के दर के फकीर हो। फकीरी कहते हैं वज़्कुर इस्म रब्बिका व तबत्तल इलैहि तबतीला, अपने रब के इस्म को याद कर, सबसे कट कर, अलग होकर अपने रब को याद कर। फकीरी ये तसव्वुफ से निकली है, रूहानियत, फकीरी, तसव्वुफ, सूफीज़म, सूफिया, ये कोई बाहर से चीज नहीं आई, ना हिंदुओं की नकल उतारी गई है, ये भी सुन ले। बात कहते हैं जोगियों की नकल उतारी गई है, पंडितों की नकल उतारी गई है, रहबानियत का चरबा है ये चीज। ना ना, तसव्वुफ, रूहानियत, फकीरी की बुनियाद खुद रसूल खुदा जनाब हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रखी है। और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहां नबी हैं, पैगंबर हैं, रसूल हैं, महबूब हैं, वहां रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फुकरा के भी सरदार हैं। हजूर पाक दुनिया के वो पहले अल्लाह के फ़कीर हैं कि जिन्होंने फ़कीरी इख्तियार करके, यानी कि विलायत नबूवत की होते हुए, विलायत के होते हुए फिर भी फ़क्र का चोला पा लिया। फ़क्र कहते हैं ऐसी आजिज़ी निकसारी के सबसे अलग थलग होकर मालिक की याद में लग जाना। फ़कीर कहते हैं जो दुनिया की दौलत होने के बावजूद भी इस दौलत से बेनियाज हो जाए। फ़कीर कहते हैं उसको जिसके पास दुनियावी बादशाहत, शहनशाहत हो, वो उससे बेनियाज हो। दुनिया की कोई भी चीज़ हो, वो उसके दिल को पसंद ना हो, वो उससे बेनियाज हो जाए, बल्कि बेजार हो जाए। फकीर इसको कहते हैं विलायत के बाद मुकाम जो मर्तबा अल्लाह देता है वो फकीरी का देता है। फकीर होने के बाद जब बंदे अल्लाह ताला उस पर फकर यानी कि आजिज़ी का रंग चढ़ा देता है। फकर कहते हैं अपनी फिर वो नफी कर देता है, उसको किसी भी चीज की हाजत नहीं रहती, उसको किसी भी चीज की चाहत नहीं रहती सिवाय खुदा के। हर चीज से वो ला युहताजी इला गैर ही हो जाता है, किसी को पसंद नहीं करता सिवाय उस ज़ाते खुदाबंदी के, अपने माशूक के हकीकी के, इसमें अल्लाह ज़ात के। उसकी नज़र में कोई चीज़ नहीं रुक सकती, ठहरती। मेरे भाइयों, फ़कीर वो होता है कि जो होते हुए भी कहे मेरे पास कुछ नहीं है, जो होते हुए भी कहे मैं कुछ नहीं हूँ, उसके पास मर्तबा भी हो कहे मैं कुछ भी नहीं हूँ, मेरे अंदर कुछ भी नहीं है। जो कुछ भी ना हो वहाँ पर फ़कीर होता है। और हज़रत सखी सुल्तानुल आरफीन सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं जहां पर फकर हो वहां पर अल्लाह की जात होती है, जहां पर फकर हो वहां अल्लाह की कुदरत, अल्लाह की ताकत होती है। और दुनिया में हजरत सखी सुल्तानुल आरफीन सुल्तान बाहू रसाला रूही शरीफ में फरमाते हैं दुनिया में 7 सुल्तानुल फुकरा हैं।
یعنی کہ فقراء فقیروں کے بھی بادشاہ شہنشاہ. ان میں سب سے پہلی فقیر بنت رسول اللہ زوجہ علی المرتضی اماء حسنین کریمین خاتون جنت سیدۃ النساء العالمین حضرت سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا. یہ اول سلطان الفقراء ہیں، یعنی کہ پیغمبر کی نبوت کی بیٹی ہونے کے باوجود ولایت کبریٰ، ولایت عظمیٰ، ولایت اعظم ہونے کے باوجود جناب زہرا نے فقیری کو اختیار فرمایا. جناب زہرا ایک پیغمبر کی بیٹی ہے، مریم کی یہ مرشد ہے، حوا کی مرشد ہے، آسیہ ہاجرہ کی وہ مرشد اور امام ہے. اتنی بڑی ہستی ہونے کے باوجود انہوں نے فقیری کو اختیار کیا، عاجزی کو اختیار کیا، جھک کر زندگی گزاری. ایسی زندگی گزاری کہ جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا ایک ہاتھ سے چکی پیستی تھی اور ایک ہاتھ سے تسبیح کیا کرتی تھی. دن رات گھر میں کام کرتی تھی، عاجزی کا لباس پہنا کرتی تھی، اپنے آپ کو ہر وقت باپردہ رکھا کرتی تھی، اپنے آپ کی نفی رکھا کرتی تھی. کسی کو نہیں بتایا، کسی کو نہیں بتایا لوگوں میں پیغمبر کی بیٹی ہوں، میری بڑی شان ہے. یہ اول سلطان الفقراء حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا جنہوں نے فقر اختیاری استعمال کیا. اور جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا جو فقر کی پہلی بادشاہ ہیں، نبی محترم جناب محمد الرسول اللہ اسی بنا پر جناب فاطمہ زہرا کو وہ مقام اور عزت دیا کرتے تھے کہ لوگ دیکھتے تھے کہ ایک باپ اپنی بیٹی کو کس قدر مرتبہ اور مقام دیتا ہے. یہ فقیری فقر بہت وہ چیز ہے میرے بھائیو جس پر رسول پاک نے ناز فرمایا. یہ بھی سن لیں، حضور پاک نے فرمایا الفقر فخری والفقر منی، اے لوگو فقر میرا فخر ہے اور یہ مجھ سے ہے. وعد فقر پر رسول پاک نے ناز کیا. میرے بھائیو فقر کیا چیز ہے؟ فقر بندے کو بے نیاز کر دیتا ہے، فقر بندے کو دنیا کا بادشاہ کر دیتا ہے. فقر بندے، میں نے دیکھا کتابوں میں پڑھا ہے، فقراء کی آستانوں پر بڑے بڑے بادشاہ جا کر سر تسلیم خم کرتے ہیں. جو فقراء ہو جائیں، دنیا سے بیزار ہو جائیں، الگ تھلگ ہو جائیں اور اللہ کے اسم میں گم ہو جائیں، ایسے فقراء جس دولت سے، شہرت سے، عورت سے دور بھاگیں اور اللہ کے اسم ذات میں فنا ہو کر، بقا ہو کر اپنی زندگی گزارے. میرے بھائیو یہ فقراء کا مرتبہ، اور ایسے فقراء کی خاک کو بھی وقت کے بادشاہوں نے اپنی آنکھوں کا سرما بنایا ہے. حضرت سلطان العارفین سلطان باہو رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ولایت کے بڑے مرتبے ہیں، ولی ہوا میں بھی اڑ کر وقت دکھائے پر فقیر کے آگے یہ مرتبہ کچھ بھی نہیں، کیونکہ ہوا میں ایک مکھی بھی اڑ سکتی ہے. اگر کوئی ولی اللہ پانی پر چل کے دکھائے، سلطان باہو فرماتے ہیں یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، پانی پر ایک تنکا بھی چل رہا ہے. حضرت سلطان باہو فرماتے ہیں کوئی ولی اللہ ہواؤں میں اڑ کر دکھائے، کوئی ولی اللہ پوری کونین کو تماشا اپنی انگلی پر، اپنے پشت ناخن پر دیکھے اور دکھائے. سلطان باہو فرماتے ہیں فقراء اس سے بھی آگے ہیں، یہ مداری پونا تو ہو سکتا ہے، یہ شعبدہ بازی تو ہو سکتی ہے، پر فقیری نہیں ہو سکتی. سلطان باہو فرماتے ہیں ولی اگر ایک قدم سے دوسرے قدم پر دنیا کی منزل طے کرتا ہے اور روزانہ کرامات کے پہاڑ لگا دیتا ہے، مگر پھر بھی فقراء اس سے آگے ہے. کرامت دکھانا فقراء کے نزدیک ایک شعبدہ بازی ہے. سلطان صاحب فرماتے ہیں یہ نفس کی خوشنودی تو ہو سکتی ہے مگر فقراء کی شان نہیں ہو سکتی. فقراء اس سے بھی بلند و بالا ہے. فقراء اللہ کی ذات میں وصل ہیں، فقراء اللہ کی ذات میں مگن رہتے ہیں. فقراء کو اللہ کے سوا کسی کی ضرورت نہیں رہتی. 24 گھنٹے اس میں تصور شیخ میں اور تصور اسم محمد میں اور تصور اسم اللہ ذات میں فنا اور بقا حاصل کرتے ہیں. ان کو دنیا سے کسی چیز کا لالچ نہیں ہوتا. فقراء دن رات اللہ کی محبت میں ہوتے ہیں، وہ ان سے بڑا بلند ہوتے ہیں، یعنی ولیوں سے ان کا مرتبہ بہت بلند ہوتا ہے. حضرت سلطان باہو فرماتے لوگو ولی کا مرتبہ چھوٹا ہے، فقراء کا مرتبہ بڑا ہے، فقیری کا مرتبہ بڑا ہے. کیونکہ فقیر وہ ہوتا ہے اتم الفقر فہو اللہ، جب فقر تمام ہو جاتا ہے اس پر اللہ کا رنگ چڑھ جاتا ہے.
اس کے دیکھنے میں اللہ کا نور، اس کے سننے میں اللہ کی طاقت، اس کے بولنے میں اللہ کی طاقت، اس کے پکڑنے میں اللہ کی طاقت، اس کے چلنے میں اللہ کی طاقت، اس کو چھونے میں اللہ کی طاقت، اس کی دعاؤں میں اللہ کی طاقت، اس کے ذہن و دماغ میں اللہ کی پاور اور طاقت، اس کی روحانیت میں اللہ کی پاور اور طاقت۔ میرے بھائیوں، فقراء کی یہ شان ہے کہ وہ ہر وقت اللہ کی ذات میں فنا اور بقا حاصل کر چکے ہوتے ہیں۔ تو میرے بھائیوں، سلطان بہو نے اب آخر پر فقر کا کیا مرتبہ فرمایا؟ آپ فرماتے لوگوں، فقراء کی یہ شان ہے، فقیر ہر وقت مجلس محمدی میں حاضر اور اللہ کے دیدار میں ہم تن غرق رہتا ہے، اس کو فقیر کہتے ہیں۔ ولایت وہ ہے، پھر سن لیں، ولی اس کو کہتے ہیں جو دنیا کو چھوڑ دے، ولی اس کو کہتے ہیں جو دنیا کو چھوڑ دے، فقیر اس کو کہتے ہیں جسے دنیا چھوڑ دے۔ فقیر ایسا اللہ کی ذات میں فنا ہوتا ہے۔ تو یہ فرق ہے ولایت میں اور فقیری میں۔ ولایت دنیا دار بھی ہو سکتی ہے، فقیری دنیا میں بھی رہ کر فقیر بندہ دنیا میں رہتا ہے مگر اس کی 24 گھنٹے تار خدا سے ملی ہوتی ہے۔ اللہ ہم سب کو فقراء کی محبت عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔